बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सब देखने वालों को मेरी तरफ से बाद अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मैं साद अख्तर हूँ और अपने यूट्यूब चैनल साद अख्तर के तवस्सुत से आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ। मैं आज जिस टॉपिक पे बात करूँगा वो रूटीन से हट के है। जैसे मेरे हम उम्र लोग जो होते हैं, उम्र के इस हिस्से में बाज़ का एक्टिविटीज़ जो हैं वो छोड़ दी जाती हैं। हालांकि वो हर्ज नहीं अगर जारी रखें तो, मसलन कुकिंग करना, कपड़े धोना, बर्तन साफ़ करना, अकेले हों तो सफाई वगैरह भी करना, कोई ऐसी हर्ज वाली बात नहीं है। लेकिन फिर भी अक्सर उम्र के इस हिस्से में घर में बहू भी होती है, घर में और लोग भी रहते हैं, तो उनकी सेहत का ख्याल करना भी बहुत ज़रूरी होता है। अब जिस टॉपिक की जिस चीज़ की तरफ मैं इशारा करने लगा हूँ वो है प्रोटीन। प्रोटीन उम्र के हर हिस्से में, चाहे कोई 60 साल का है, 50 साल का है, 25 साल का है, 30 साल का है, 70 साल का है, 80 साल का है, किसी भी उम्र में हो, उसे प्रोटीन की ज़रूरत होती है, ना ज़्यादा ना कम। और सबसे ज़्यादा आपको पता है प्रोटीन गोश्त में होती है, मछली में होती है, मेरा ख्याल अंडा दूध में भी काफ़ी होती है, पर अब मैं तो फोकस कर रहा हूँ गोश्त पे। तो गोश्त में वाफर मकदार में प्रोटीन होती है, लेकिन वक्त गुज़रने के साथ साथ जो ही जवानी ढलती है 40-50 के बाद जो है वो मैदा उतना ताकतवर नहीं रहता, उतना एक्टिव या फाल जिसे बोलते हैं वो नहीं होता कि वो गोश्त को हज़म करके प्रोटीन को प्रोड्यूस करे। तो लेकिन प्रोटीन की बहरहाल ज़रूरत तो होती है। तो मैं आज ये मेरे वैसे एट रैंडम मेरे ज़हन में ये ख्याल आया कि इस मौजू पे बात होनी चाहिए। तो मैं आपको वो तरीके बताऊंगा जिससे गोश्त का नेबल बदल जो है वो, यानी कि ऐसी चीज़ें जिससे प्रोटीन जिस्म में पैदा हो सकती हैं। मेरा मतलब ये नहीं कि आप गोश्त खाना छोड़ ही दें, लेकिन ये है कि जो लोग बहुत ज़्यादा गोश्त खाया करते हैं वो उम्र के इस हिस्से में अगर उतनी ही तादाद में गोश्त खाएंगे, यानी कि रोज़ाना या हफ्ते में 4-5 मरतबा का, जवानी में तो भाग दौड़ के वो एक्टिव रहता है इंसान, तो वो प्रोटीन प्रोड्यूस भी होती है, गोश्त हज़म भी हो जाता है, मैदा भी एक्टिव होता है। लेकिन हमारी जैसी उम्र में मैदा जो है वो काम नहीं कर, उतना एक्टिव नहीं रहता। लेकिन प्रोटीन की मैं बता रहा हूँ कि ज़रूरत होती है। तो उसके लिए आसान सा तरीक़ाकार ये है कि जो दालें हैं ये भी प्रोटीन का एक बहुत अहम ज़रिया है। मैं आपको 3 दालें, मैंने वर्कआउट करता हूँ, पहले रिसर्च, वर्कआउट, तहकीक, उसके बाद आपके साथ बातें शेयर करता हूँ। तो मैंने जब तहकीक की तो 3 दालें जो हैं वो मेरे सामने आईं, तो मैं टर्न बाय टर्न बताता हूँ। तीसरे नंबर पे मैं जिस दाल को रखता हूँ वो है दाल मूंग की दाल। इसमें फ़ाइबर काफ़ी होता है, कुछ ज़रूरत की चीज़ें भी काफ़ी होती हैं और प्रोटीन आलमोस्ट 26% प्रोटीन होती है। ये बाज़ मैंने एक दफ़ा यूनान एथेंस में मैं गया तो वहाँ मैंने एक दोस्त को देखा, वो बड़ा एक्टिव था, कमोवेश मेरी उम्र का होगा, लेकिन बहुत लड़का तो नहीं, मेरी उम्र का था। तो आज से 2026 9 साल पुरानी बात है। तो उसको मैंने देखा कि वो रात को उसने मेरे लिए तो कोई और एहतमाम किया, लेकिन रात को उसने अपने लिए दाल मूंग जो थी वो भिगो कर रख दी और सुबह उठ के उसको बॉयल किया, हल्का सा बॉयल किया, ज़्यादा बॉयल नहीं किया, हल्का सा बॉयल किया और उसमें नींबू डाला और कुछ हल्की काली मिर्च डाली और एक छोटी सी हेल्दी सी प्लेट बन गई। उसके साथ उसने नाश्ता किया। तो मैंने पूछने पे उसने बताया कि इसमें काफ़ी तादाद में प्रोटीन भी होती है और ये दाल मैदे के लिए बहुत अच्छी है और बेज़रर है। ये इसका कोई ये नहीं कि मैदे पे गरा नहीं गुज़रती।
تو میں نے یہ شروع کی ہوئی ہے روٹین اور مجھے فائدہ ہو رہا ہے۔ یہ تو ذکر ہو گیا مونگ کی دال کا۔ دوسرے نمبر پہ جو دال آتی ہے وہ دال چنا آتی ہے، جو معدے کے لیے بہت اچھی ہے، پروٹین کے لیے بھی اچھی ہے، جوڑوں کے لیے بھی بہت اچھی ہے، یعنی کہ اس کے بھی بہت فائدے ہیں۔ فائبر جس چیز میں ہو، پروٹین جس چیز میں ہو، وہ چیزیں اچھی ہوتی ہیں اور یہ بھی بے ضرر ہے، تو اعتدال کے ساتھ کھائیں تو یہ بہت اچھی ہے۔ اگر روٹین بنا لیں تو بھی اچھا ہے۔ کالے چنے جو ہیں وہ اگر استعمال کریں تو وہ بھی بہت اچھے ہیں، بہت مفید ہیں، تو ضرور استعمال کیا کریں یہ چنے کے، اور چنے کی دال جو ہے وہ صرف میں آخر میں ایک پریکاشنری میں یہ بھی بتاؤں گا، اس کو بھی اڈاپٹ کرنا ہے۔ یہ اس کے بعد جو نمبر 1 جو دال آتی ہے وہ اس کو ثابت مسر بھی بولتے ہیں، کالی ماش بھی بولتے ہیں، کالے رنگ کی ہوتی ہے، عام آسانی سے میسر ہوتی ہے۔ یہ نمبر 1 میں اس کو رکھتا ہوں کیونکہ اس میں فائبر بھی ہے، پروٹین بھی ہے، پروٹین آلموسٹ 30% ہے، 30% پروٹین آلموسٹ اس کے اندر ہے، اور یہ جگر کے لیے بہت اچھی ہے، خون بناتی ہے۔ تو یہ دال جو ہے، دال کالے مسر، ثابت مسر بھی بولتے ہیں اس کو، یہ تو انتہائی اچھی چیز ہے۔ یہ نوجوان بھی کھائیں، جوان بھی کھائیں، بوڑھے بھی کھائیں، یہ بہت فائدہ مند ہے اور امیونٹی کے لیے کو سٹرونگ کرتی ہے۔ آخر میں نے کہا تھا ایک بات بتانی تھی جس کا میں نے ذکر کیا تھا، وہ یہ کہ کوئی بھی دال ہو، دالیں کوئی بھی ہوں، چاول ہوں، ان کو جب بھی پکانا ہو ان کو آپ لوگ بھگوتے تو ہیں نا، اب آپ نے غور کرنا ہے آج کے بعد کہ دالیں جب یہ چیزیں چاول یہ دالیں بھگوتے ہیں تو آپ دیکھتے ہیں سفید رنگ کا کچھ اوپر آ جاتا ہے، مٹیریل سفید رنگ کا آتا ہے۔ تو موسٹلی یہ کرتے ہیں کہ اس پانی کو ضائع کیا اور اس کو کوکنگ کر لی، نہیں، اس میں پھر پانی ڈالیں، پھر سفید پانی رنگ اوپر آئے گا، سفیدہ رنگ اوپر آئے گا، اس کو ہلائیں چمچ کے ساتھ یا کسی چیز کے ساتھ ہلائیں تو وہ پھر آپ کو جو ہے وہ پانی گرائیں، تیسری دفعہ پھر ڈالیں گے، پھر پانی ہلکا سا آئے گا، سمجھ لیں اب آپ کا ٹارگٹ اچیو ہو گیا۔ وہ کیا ہوتا ہے، دالیں جو ہیں یہ پاسکو کا جو ادارہ ہے وہ ان تمام چیزوں کو فومیگیشن کرتا ہے، جو زہریلا ہوتا ہے، زہریلا ہمارے لیے ہو سکتا ہے اگر ہم صاف نہ کریں تو، جیسے ہوٹلوں پہ نہیں کرتے، تو وہ کیڑے مارنے کے لیے ہوتا ہے کہ اس کو کیڑا نہ لگے، اس کو پریزرو کرنے کے لیے کرتے ہیں، لیکن عقل مندی یہ ہے کہ اس کیمیکل کو اتارنے کے لیے 3-4 دفعہ دھو لیں تو یہ بہت اچھا ہو جائے گا انشاءاللہ تعالی۔ سوری، مجھے آج پتہ نہیں مکھی، میں زیادہ ہی میٹھا آدمی ہوں، مجھے تنگ کر رہی ہے، اس کے لیے میں معذرت چاہتا ہوں، فراخ دلی کا مظاہرہ کیجیے گا، موسم بھی آج کل ایسا ہے۔ تو بہرحال میں نے یہ بات بتائی ہے کہ جو آپ کے گھر میں بزرگ رہتے ہیں تو ان کے لیے یہ اہتمام کیا کریں کہ انہیں پروٹین لازمی چاہیے ہوتی ہے۔ تو یہ 3 دالیں میں نے ریسرچ کر کے آپ کو بتا رہا ہوں، یہ 3 دالیں آپ ضرور استعمال کیا کریں، ان کو کرائیں، خود بھی استعمال کریں اور ان کو بھی دیں۔ تو اور گوشت جو ہے وہ ان کو ہفتے میں 1 دفعہ، وہ بھی تھوڑی قلیل تعداد میں لیں۔ گوشت کھانا چاہیے، انسانی جسم کی ضرورت ہے، لیکن بہت زیادہ کھانے کی بھی ضرورت نہیں ہے، دالوں پہ ریلائی کریں۔ تو میں مزید بات کرنے سے گریزا ہوں کیونکہ مکھی جو ہے وہ میرے پیچھے بڑھ چکی ہے۔ تو اگلی ویڈیو میں آپ سے ریکویسٹ ہے کہ میرے یوٹیوب چینل سعد اختر کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے۔ دیکھیے، سعد اختر کے نام سے بہت سارے چینل ہیں، آپ کو یوٹیوب پہ سرچ کرنے پہ چلے گئے تو جیسے کئی سعد اختر ہیں، میرا جو ہے اس کی چند ایک نشانیاں بتا دیتا ہوں۔ ایس کیپٹل، AAD اسمال، یہ سعد، اور پھر اختر A کیپٹل اور KAH
TAR یہ اسمال ہے، اور بعض نے TER کے ساتھ ہے. میرا اختر AKHTAR ہے، اور اس کی مین نشانی یہ ہے کہ میری تصویر کے ساتھ اوپر ایک تصویر لگی ہوگی. میری تصویر سابق صدر پاکستان ڈاکٹر محمد عارف علوی صاحب کے ساتھ میری ہاتھ ملاتے ہوئے تصویر ہے. تو یہ نشانی ہے. پلیز میرے چینل کو لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا. بہت شکریہ. اگلی ویڈیو تک اجازت دیجیے. خدا حافظ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.